ارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب جدا ہے، وہ امام صف انبیاء ہے، ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے، کوئی لفظوں میں کیسے بتائے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے، ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے، صرف اللہ ان سے بڑا ہے، ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے، صرف اللہ ان سے بڑا ہے، نام جنت کا تم نے سنا ہے، میں نے اس کا نظارہ کیا ہے، میں یہاں سے تمہیں کیا بتاؤں، ان کی نگری کی گلیوں میں کیا ہے، مستقل چوکھٹ عطا ہو میرے معبود، یہ التجا ہے، کوئی پوچھے تو یہ کہہ سکوں میں باب جبریل میرا پتا ہے، سکوں میں باب جبریل میرا پتا ہے، اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکمالہ، مولا علی شیر خدا کشف تجا بجمالہ، حسنین جان فاطمہ حسنت جمیع خصالہ، سید محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، سر لا مکا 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 سے طلب ہوئی ممتحا، وہ چلے نبی کوئی حد ہے ان کے عروج کی، بلغ العلا بکمالہ کشف تجا بجمالہ، حسن جمیع خصالہ، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، آخر میں چند اشعار قصیدہ بردہ شریف سے
پیش کرنے کا شرف اور سعادت حاصل کر رہا ہوں. آئیے مل کر پڑھتے ہیں. مولایا صلی وسلم دائما آباد علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولایا صلی وسلم دائما آباد علی حبیبک خیر الخلق کلہم. سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی. ابھی جبریل اترے تھے کعبے کے منبر سے کتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ حق گھر سے. مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے. مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. محمد سید الکونین وثقلین والفریقین من عرب ومن عجم. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے. وہی مختار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے. هو الحبیب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على النبي وأهل البيت كل. اللهم صل على سيدنا محمد جد الحسين. مرحبا يا نور العين. مرحبا بہار. پڑھتے ہیں صلی اللہ وسلم آشر و دیوار. نبی جی اللہ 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 لا الہ الا ہو. جبریل آئے جھلانے لوری بے زیشان. سو جا سو جا رحمت عالم میں تیرے قربان. نبی جی اللہ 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 لا الہ
اللہ پیغام سبا لائی ہے گلزار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے ہر آہ گئی عرش یہ آہ کی قسمت ہر عشق پہ ایک خلد ہے ہر عشق کی قیمت تحفہ یہ ملا ہے مجھے دربار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے ماشاءاللہ علمی شرح تا تسنا خام محترم